बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान कॉमन इंटरेस्ट। मैं हूं शेख अहमद फराज। काफ़ी लंबे अरसे के बाद हम दोबारा से अपना एक वीलॉग का सिलसिला दोबारा से शुरू करने जा रहे हैं। और कुछ हालात व वाक़यात ऐसे थे कि आप लोगों को मालूम था कि पाकिस्तान में वीलॉग बनाना और बहुत सारी बातें करना दिन ब दिन मुश्किल होता चला जा रहा था। तो आज 26 मार्च से आज हम अपने वीलॉग्स का बाकायदा से दोबारा आगाज़ करें। हफ्ते में 3 वीलॉग्स बनाएंगे और उनको फर्दर कंटिन्यू करेंगे। आज का वीलॉग बनाने का जो मेरा बुनियादी मकसद है वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी के बढ़ते वाक़यात और पॉलिटिकल जो सूरत हाल है पाकिस्तान के अंदर, यानी कि एक अनस्टेबिलिटी का अंसर हर जगह पाया जा रहा है। कुछ लोग हैं जो इस टाइम मौजूदा सेटअप को मानने से इनकारी हैं, कुछ लोग हैं जो रियासती रिट को मानने से इनकारी हैं। उसका फ़ायदा उठाते हुए दुश्मन बीच में अपना रास्ता बनाकर पाकिस्तान के अंदर पे दर पे हमले करता चला जा रहा है। जैसे कि आज पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ा सानिया हो गया, लेकिन उस सानिया की जो डॉन न्यूज़ के अंदर जो खबर लगी, इसका क्रेडिट मैं डॉन न्यूज़ को दूंगा, वो ऐसे लगी कि बशाम के इलाके में गाड़ी पर खुदकुश हमला, 5 चीनी अफराद और 6 अफराद हलाक हो गए। यानी कि 5 जो लोग थे वो चाइना के थे, इसलिए लिख देंगे 5 चीनी अफराद और 6 न जाने कौन थे, चलते फिरते पाकिस्तानी अवाम थे, वो इसमें शहीद हो गए। पाकिस्तान के अंदर ये जो एक निज़ाम है ना कि बाहर के लोगों को और पाकिस्तान के लोगों को ऑन बोर्ड लिए बगैर इस किस्म की जो चीज़ें हैं उनको सामने ले आना, यही एक लाइन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन है, तफरीक की लाइन है। कभी हमने बोला कि ड्रोन ने हमला कर दिया तो इतने दहशतगर्द मारे गए और इतने इसमें बच्चे मारे गए। कभी हमने उनकी शनाख्त का हमने ऐलान नहीं किया कि वो कौन लोग थे। यकीनन पठान थे, यकीनन वो लोग हैं बलोची हैं, यकीनन ऐसे वो लोग हैं जो अपने घरों में रह रहे थे और अचानक से रियासत की और सियासत की जो दरमियान की एक दहशतगर्द एक लाइन चूज करता है, वो आता है और वो 6 पाकिस्तानी और 5 चाइनीज़ बशिंदों को, यह है एक्चुअल खबर कि 6 पाकिस्तानी जो कि गालिबन पठान थे और 5 चाइनीज़ बशिंदों को शहीद करके चलते बने। और ऐसे बहुत सारी चीज़ें हम लोग मतलब कर रहे हैं कि मुस्तकबिल में ये चीज़ें मुस्तकबिल करीब में ये चीज़ें बढ़ती चली जाएंगी। उसके बाद ये हमारे जो वज़ीर आज़म हैं उनकी मुलाकात हुई है चाइना के सफ़ीर से। ये भी डॉन न्यूज़ ने रिपोर्ट किया है। उसके अंदर भी इन्हीं चीज़ों का इजहार किया गया, ताज़ियत की गई। फिर उसके बाद कहा गया कि ये जो हमारा जो प्रोग्रेस का जो हमारा सिलसिला है ये जारी और सारी रहेगा और इसको हम लोग नहीं रोकने वाले। लेकिन वज़ीर आज़म साहब को चाइनीज़ सफ़ीर को शायद ये एहसास दिलाना चाहिए था कि आप जो मुल्क का जो इंटरनल सिक्योरिटी मैटर है उसके अंदर आप थोड़ा ज़्यादा फोकस करें बनिस्बत इसके कि आप किसी एक पॉलिटिकल पार्टी या किसी एक नज़रियाती लोगों को, जो भी वो लोग हों, चाहे वो सानिया 9 मई के विक्टिम हो या 9 फरवरी के विक्टिम हो। पाकिस्तान में 2 किस्म के विक्टिम मौजूद हैं। कुछ लोग हैं जो 9 मई के विक्टिम हैं, कुछ वो लोग हैं जो 9 फरवरी के विक्टिम हैं। तो वो जो 9 फरवरी के विक्टिम हैं, चाहे वो आप उनके पीछे आज तक उनके पीछे पड़े हुए हैं और सुनने में आया कि ईद के बाद दोबारा से एक तूफ़ान बदतमीज़ी मचने जा रहा है, दोबारा से उनके खिलाफ कोई तहरीक तेज़ पकड़ती चली जाएगी। जबकि चाइनीज़ जो एम्बेसडर थे उनको इस बात पे यकीन दहानी करवानी चाहिए थी, या वो इस बात पे तवज्जो ज़रूर दिलवाते हमारे वज़ीर आज़म साहब जो कि जिन्होंने मैंडेट चोरी किया है, जो कि चोरी करके अवाम की राय को इस टाइम वज़ीर आज़म बन के बैठे हुए हैं, उनको कम से कम ये एहसास ज़रूर दिलाते कि आपकी इन चपकेशों की वजह से, आपके इन गैप्स की वजह से पाकिस्तान के अंदर ये हालात दिन ब दिन ख़राब होते चले जा रहे हैं। और उसका डेफिनेटली इसका जितना एंड पे जाके जितना भी तासुर आएगा वो सिक्योरिटी नाफिज करने वाले इदारों के ऊपर आएगा। क्योंकि मेरे जैसा बंदा या तमाम लोग, हम सब के सब फोकस करके बैठे होते हैं अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर। जब मैं ये सुनता हूँ कि मेरे मुल्क की इंटेलिजेंस एजेंसी दुनिया की बेहतरीन इंटेलिजेंस एजेंसी है, मैं जब सुनता हूँ कि मेरे मुल्क की आर्मी थंडर F-17 बना चुकी है, मैं जब सुनता हूँ कि मैं एक न्यूक्लियर स्टेट हूँ, मैं जब सुनता हूँ कि जब मेरे मुल्क के अंदर
یہ چیزیں بہت زیادہ مضبوط ہیں. تو ایسا کیسا ہو سکتا ہے کہ ریکوٹک کے معاملات میں جو انجینئر پاکستان کے اندر آئے ان کو ایک باہر کا ایک ایلیمنٹ آتا ہے اور دہشت گردی کا نشانہ بنا کے چلتا بنتا ہے؟ تو اس خطے کے اندر ایسے جو بے ضبطگیاں ہیں یا خطے کے اندر جو پولیٹیکل اسیسینیشن چل رہی ہے اس ٹائم، پولیٹیکل کریکٹر اسیسینیشن چل رہی ہے، جو میڈیا کے اوپر اسیسینیشن چل رہی ہے، اس کی وجہ سے یقیناً جو ہمارے دشمن ہیں ہمارے اس ملک کے، وہ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اس کے بعد تحقیقات کا مطالبہ کر دیا گیا. یہ بھی ڈان نیوز کی خبر ہے. تحقیقات کیا ہونی ہے ایسے معاملات کے اوپر؟ آج سے پہلے بھی پاکستان کے اندر بہت دفعہ پاکستانی لوگ، باہر سے آنے والے انجینئرز دہشت گردی کے ہاتھوں مارے گئے. ایک چیز یاد رکھیے گا کہ ابھی افغانستان کی طرف سے پاکستان میں مزید ممکنہ طور پر دہشت گردی کے حملے ہو سکتے ہیں. تو آپ سیکیورٹی اداروں کی آپ اس کو ناقص کارکردگی بولیں، آپ حکومت کی اس کی ناقص کارکردگی بولیں، لیکن کہیں نہ کہیں آپ اس کو آپ عوام کی ناقص کارکردگی بھی بولیں کہ عوام اس ٹائم اتنی ڈیوائیڈ ہو چکی ہوئی ہے کہ یا تو وہ ریاستی اداروں کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے تیار ہے، یا اگر ان کا من پسند لیڈر اس کرسی پر نہیں بیٹھا تو وہ اس سے بالکل بھی کسی قسم کے مذاکرات کرنے کو تیار نہیں ہے. اور ایک جگہ پر عوام ٹھیک بھی ہے کہ اگر میں اپنا یہ پین کسی ایک شخص کو دیتا ہوں اور اس پر بھروسہ کرتا ہوں کہ وہ اس کی حفاظت کرے گا، اور وہ پین اس سے چرا کر کوئی اور لے کے چلا جاتا ہے اور وہ بولتا ہے کہ احمد یہ پین میرے پاس ہے، آج کے بعد اس پین سے جو میں لکھوں گا وہ تمہارا ہی پین ہے لیکن میرے پاس ہے، تو یقیناً جب چور اگر آ جائیں گے، عوام کا مینڈیٹ چوری ہو جائے گا 9 فروری کو، تو ایسے واقعات اگر ہوں گے تو یقیناً پھر 26 مارچ ہوگا. بہت سارے واقعات پاکستان میں پہلے ہو چکے ہیں، خدا نہ خواستہ دوبارہ نہ ہو. رشیا کے آپ حالات دیکھ لیں، وہاں پر بھی دہشت گردی کا حملہ ہو چکا ہوا ہے. دنیا اس ٹائم ایک ایج آف دی وار ہے، بالکل ایج آف دی وار ہے. اور یقین جانیے کہ یہ جو لوگ ابھی چیزوں کو سمجھ نہیں رہے، ان وار ایلیمنٹ سے پاکستان کو نکالنے کے لیے شاید ایک ہی آواز، بہت سے لوگوں کو بری لگے گی میری یہ بات، اور بری لگنی بھی چاہیے چونکہ ان کے مزاج کے خلاف ہے میری یہ بات، کہ ایک ہی آواز ہے. اس آواز کا نام ہے عمران خان، جس کا نام آپ نے ٹی وی پہ لینے سے بند کر دیا، جس کی تصویر آپ نے ہر جگہ دکھانے سے بند کر دی، جس کو آپ نے کہا کہ آپ نے ہر جگہ اس کو بند کر دو، پابند سلاسل کر دو. لیکن اسی عمران خان سے دروازوں کے پیچھے جا کر آدھی رات کو آپ ملاقات کر رہے ہیں. ایک زمانہ تھا ہم سنتے تھے کہ صاحب سیاستدان جو اقتدار میں آنا چاہتے ہیں وہ جاتے ہیں آدھی راتوں کو ملنے کے لیے کہ جی آپ ہم کو موقع دیجیے آگے آنے کا. اور آج کل مارکیٹ میں ایسے رومر چل رہے ہیں کہ صاحب اقتدار آدھی رات کو اڈیالہ جیل جا رہے ہیں اور جا کر عمران خان صاحب سے مل رہے ہیں. تو میرے خیال سے اس ٹائم طاقت کا عنصر، عوام کا عنصر اور عوام کا تمام جو رجحان ہے وہ کس طرف ہے، یہ بڑا ایک واضح ہے. ٹی وی کے اوپر بہت سارے پپٹ جو ایسے ہیں بیٹھے ہوئے ہیں لوگ جو اپنی مرضی سے خبریں چلاتے ہیں اور اپنی مرضی سے عوام کے اندر ایک مایوسی کا ایک ایلیمنٹ پیدا کر رہے ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اس کے ساتھ اسی مینڈیٹ، اسی چور حکومت کے ساتھ اس ملک کو لے چلیں گے. تو یقیناً ایسا نہیں ہوگا. انشاءاللہ آپ ہفتے میں ہمیں 3 دن سنیں گے، اور تینوں کے تینوں دن ہم لوگ اسی ٹاپک پہ بات کریں گے. نمبر 1، عوام کا جو مینڈیٹ چوری ہوا ہے اس کی پراپر تحقیقات کر کے وہ مینڈیٹ عوام کو واپس دلایا جائے. نمبر 2، پاکستان کے اندر اگر کوئی ریاستی دہشت گردی جو ہو رہی ہے اس کی وجہ سے جو باہر کا ایلیمنٹ ہے وہ پاکستان کے اندر دہشت گردی کرتا چلا جا رہا ہے، تو برائے مہربانی جتنے بھی اس ٹائم صاحب اقتدار لوگ ہیں ان کو چاہیے کہ اپنی یہ پولیٹیکل ڈفرینسز اور ریاست کی دہشت گردی کو روکیں، اور جو پاکستان کے اوپر بیرونی مداخلت ہونے جا رہی ہے برائے مہربانی اس کو روکیں. اور تیسرا پوائنٹ، آزادی رائے. ٹویٹر، ایکس اور تمام سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز کے اوپر جہاں پر بھی کوئی بھی انسان ذرا سے بھی بات کرتا ہے آپ اس کو اٹھا کے پرچہ دے دیتے ہیں. بھائی جان، پاکستان کے اندر ماحول کو اتنا سفوکیٹ مت کیجئے. میں نے FDI کے اوپر کام کیا ہوا ہے، مجھے معلوم ہے کہ جس ملک میں اتنا سفوکیٹڈ ماحول ہو اس ملک کے اندر پاکستان سے باہر سے تو کیا پاکستان کے اندر سے بھی کوئی انویسٹمنٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. آج کے ویلاگ کے لیے اتنا ہی. 10 منٹ میرے پورے ہو چکے ہیں. اپنے عزیز و اقارب، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا، اور میں اپنے ویلاگ کا اختتام دوبارہ اسی طرح سے اسی آیت کے ساتھ کروں گا، وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ.
واللہ خیر الماکرین. آپ مکر کرتے ہیں، اسٹریٹجیز بناتے ہیں، پھر اللہ اس کے آگے کاؤنٹر اسٹریٹجی بناتا ہے، اور اللہ سے بہتر کاؤنٹر اسٹریٹجی بنانے والا اس دنیا میں، اس کل کائنات میں، اس پورے دو جہان میں کوئی بھی نہیں ہے. اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے. پاکستان تا قیامت زندہ باد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.